السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈومیلی برڈز۔ جی تو یہ اس دن جس بافض برار کا کبوتر پکڑے تھے، جو وائٹ کبوتر آیا تھا، یہ آج دوبارہ آ گئے۔ آگے دو تین چکر گئے، میں نے سمجھا کم فیمیل آئی ہے، بہت اونچائی پہ تھا تو یہ آ کے اترا ہے سیدھا جال کے اوپر۔ تو میرے نیچے کچھ کبوتر نلائی لے رہے ہیں، کچھ نہا رہے ہیں، کچھ دانے پانی کھا رہے ہیں، کچھ یہ بیٹھا ہوا ہے ایک، اور تین ایک کبوتر جال کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ساتھ یہ آ کے بیٹھا ہے، یہ وائٹ بلو دم، یہ پتہ نہیں اس کو میرا گھر پسند آ گیا یا کیا ہے، یا پھر اپنے گھر اس کو پسند نہیں ہے۔ تو اب اس کو پکڑتے ہیں تو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تو میں پہلے کیمرہ سیٹ کر لوں، تو اس کے بعد آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، میں پہلے کیمرہ سیٹ کر لوں، اس کے بعد آپ کو دکھاتا ہوں۔ لیں جی، کیمرہ ہو گیا سیٹ، تو ابھی میں اس کو پکڑتے کی ٹرائی کرتا ہوں، امید ہے آ جائے گا۔ لگتا ہے ان کے مالک بھی آ گئے ہیں ان کو لینے کے لیے، تو ابھی دیکھتے ہیں کیا کچھ سین ہے۔ لیں جی، میں ذرا اس کو پکڑ لوں، اندر پھینکوں، اس کے بعد پھر آپ کو بتاتے ہیں ابھی کیا سین ہے۔ مالک ان کے آ گئے ہیں ہماری چھت پہ، چھوٹے استاد۔ جی یہ یہاں سے اڑا ہے اور سیدھا جا کے چھتری پہ بیٹھ گیا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی جیسے یہ نیچے اترے، ادھر جال پہ آئے، تو اس کو دوبارہ پکڑنے کی ٹرائی کریں گے، کوشش تو برقرار اپنی پوری کریں گے تاکہ پکڑنے جائے۔ جیسے یہ نیچے اترتا ہے تو اس کو پھر آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں۔ لیں جی، ادھر سے اڑے ہیں تو اب ان سے بیٹھنے نہیں ہو رہا، واہ بہت تیز ہے، وہ نکل گئے ہیں۔ تو یہ دو کبوتر میرے اپنے جال پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک پٹھا ہے ایک بڑا ہے، ٹھیک ہے۔ ال کو میں نیچے اتار لوں ذرا کچھ، اب آپ بہت تیز ہے ان سے، اب مشکل یا اترنے ہو۔ یہ دیکھ لیں جناب، یہ اوپر اور کدھر گئے ہو، یہ تو اپنا آ گیا جناب ستا، یہ جناب آپ دیکھیں یہ آ گیا وائٹ بھی، یہ دونوں آ گئے۔ بڑا ہی مزہ آ رہا ہے جناب، ابھی جمعے کی تیاری کر رہے ہیں ہم بھی، اور یہ کبوتر آ کے بیٹھ گیا۔ میں نے کہا چلو یہی تھوڑا سا شو لگا لیتے ہیں تھوڑی دیر، اور جال جو بھائی احمد کا وہ بھی تیار ہو چکا ہے الحمدللہ سے۔ شام کو میں ویڈیو اس کی بناؤں گا اور آپ کو شیئر کروں گا آپ کے ساتھ۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ دوسرا آ گیا، تو زانے ہونی شروع ہو پڑی ہیں، تو میں ذرا خاموش ہو جاتا ہوں۔ ہاں جی آج چھوڑیں گے۔ لیں جی، یہ اپنا واپس آ گیا، وہ تو گم ہی گیا بیچارہ، ہوا کی وجہ سے ہوا بہت تیز ہے۔ تو اگر واپس آئے گا تو میں ویڈیو بنا کے اس کو اٹیچ کر کے چلا دوں گا، تو آپ نے بتانا ضرور ہے ویڈیو کیسی لگی۔ ملیں گے انشاءاللہ پر نیکسٹ پارٹ میں، تو بھی جمعہ وغیرہ پال دیں ہم بھی۔ لیں جی، آ گیا کبوتر، یہ ابھی ابھی ایک دم سے آ کے ٹپکا ہے، تو دوبارہ اس کو پکڑنے کی ٹرائی کرتے ہیں، چیک کرتے ہیں ابھی کیا کچھ سین ہے، کیسے پکڑنے ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ تو بھی میں کیمرہ سیٹ کر لوں دوبارہ سے۔ واہ جی واہ، یہ تو بریڈر کبوتر ہے، بڑی گٹکیاں گٹکیاں لے رہا ہے، گٹکیاں بہت گٹک رہا ہے اوپر۔ بیٹا ذرا پنجرے کے اندر گھسو، پھر آپ کی ساری گٹکیاں نکلیں گی۔ تو میں ذرا اس کو پکڑنے کی ٹرائی کرتا ہوں۔ دوبارہ
लेंज पकड़ने गए साला, दोबारा उद्यमी पकड़ने गया था, आज दोबारा पकड़ने गया। इसे मेरे ख्याल से ये घर पसंद आ गया, तो मालिक इनके आए हुए हैं छोटे उस्ताद, वो भी इसको ले जाएंगे। ये वही है जिसकी एक आंख ब्लैक और एक आंख जो है ना छतनियों वाले कबूतरों की जैसी है। बाकी हमारे कबूतर अंदर बैठे हैं, अंडे वगैरह दिए हुए हैं ना। तो अच्छा जी, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को क्लिक करना। मिलेंगे इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।